ہم کچھ صیغے دیں گے, وہ صیغے نکال کر دیں آپ. جا مررت رأيت زيد كتاب شرح عوامل أن نحو اسم. یہ سارے درس کے الفاظ ہیں. رحمان درس کے الفاظ ہیں, درس میں جو پہلے گزر چکے ہیں اس کے الفاظ. رحیم رحیم رب ان الفاظ کے صیغے نکالیں سارے کہ کون سے صیغے ہیں. ایک پیش ہے, کہیں پر دو الٹا پیش ہے, سارے وہ سیگے نکالے. ماضی, مضارع, عام, اور کون سا اسم.